बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मैंने एक वीडियो बनाई थी फतावा रशीदिया के हवाले से। उसमें जो मुतज़ाद चीज़ें बयान की गई हैं, यानी होली दिवाली के खाने पीने को जायज़ कहा, मुहर्रम की सबील को नाजायज़ कहा, तो इस हवाले से मैंने एक वीडियो बनाई थी और उस पर कुछ कमेंट ऐसे आए कि मैंने सोचा कि उस पर वीडियो मज़ीद बननी चाहिए। एक बंदे ने कहा कि कुरान हदीस से बयान करो। भाई, कुरान हदीस से बयान करना ये दूसरी बात है, मैं जो बयान कर रहा हूँ एक दूसरी बात है कि किस तरह लोगों ने अपने ज़ातियात को, अपनी नफ़रतों को, तासुब को उन्होंने फतवे का हिस्सा बनाया। ये बयान करना चाहता था, लेकिन उस पर ये एतराज़ हुआ। कुरान सुनो जी, इंशाअल्लाह हम आपके सामने हदीस बयान करेंगे। नंबर 2 कि एक बंदे ने ये कहा कि वो दुरुस्त कह रहे हैं, यानी रशीद गंगोही दुरुस्त कह रहा है। वजह इसकी यह है कि जी हम मुहर्रम की सबील सवाब के लिए लगाते हैं और वो सवाब के लिए नहीं लगाते। पहली बात तो यह है कि कमेंट करने से पहले मेरे ख्याल में थोड़ा सोचना चाहिए। हमारे यहाँ सोचने की आदत नहीं है, खैर तहकीक से जवाब हम देने के आदी भी नहीं हैं। उमूमन जो कमेंट होते हैं वो गाली गलोच पे बनी होते हैं, होटिंग पे बनी होते हैं। इससे हमारी आवाम की ज़हनीत का अंदाज़ा हो सकता है किस तरह की ज़हनीत हो चुकी। लेकिन फिर भी ज़रा गौर कीजिएगा, क्या होली दिवाली जब बनाई जाती है तो उनका वो मजहबी त्यौहार नहीं है? अपने एतबार से, अपने मज़हब के एतबार से वो उसको अच्छा समझते हैं ना, मजहबी त्यौहार है। जिस तरह मुहर्रम की सबील एक मजहबी त्यौहार के तौर पे बनाई जाती है, वो भी एक मजहबी त्यौहार है। यानी हिंदुओं का मजहबी त्यौहार, उससे खाना आ जाए तो जायज़ है। और अगर मुसलमानों का कोई त्यौहार हो, कोई सही अक़ीदा सबील लगा ले तो उसका पीना जायज़ नहीं। ये थी असल बात। लेकिन बहरहाल उन्होंने कहा जिस कुरान और हदीस से बयान कीजिए, तो मैं दूसरे सवाल की तरफ आता हूँ। हदीस पाक से बयान करते तो कुरान पाक की आयत भी है, वल्लज़ीना जाऊ मिन बादिहिम, और जो बाद आए उन्होंने कहा कि रब्बना इग़फिर लना व लिइख़वानिनल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान। ये सूरह हशर की आयत है। तो इसमें वाज़ेह तौर पर बाद में आने वाले बख्शिश की दुआ करें गुज़श्ता पर, ये साबित है और इससे पता चला उसको फ़ायदा होता है। इसी तरह हम नमाज़ जनाज़ा पढ़ते हैं। नमाज़ जनाज़ा का अगर कोई फ़ायदा मैयत को नहीं तो पढ़ने का क्या फ़ायदा? हदीस में तो फ़ायदा बयान किया गया है ना, बख्शिश हो जाती है अगर 3 सफ़े हों, 100 बंदे हों, मुख्तलिफ़ रिवायात। तो आइए हम मज़ीद हदीस इस पर सुनते हैं कि इसाले, क्योंकि मुहर्रम की सबील है इसाले सवाब। इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु अन्हु और आपके रफ़क़ा को जो करबला में शहीद हुए, तो लिहाजा हम तो इस बात के कायल हैं कि सही रिवायात बयान करके शहादत बयान करना बिल्कुल दुरुस्त है और सवाब का काम है। सबील लगाना भी सवाब का काम है, क्योंकि ये बहरहाल इसाले सवाब है। अब आ जाइए, सही मुस्लिम की दूसरी जिल्द मेरे सामने है और इसका सफ़ा नंबर 41 मतबूआ मकतबा कदीमी है। इसके अंदर इमाम मुस्लिम बिन हज्जाज कुशैरी रहमतुल्लाह अलैह ने अहादीस नकल की हैं इसाले सवाब के हवाले से। सवाब मैयत को पहुँचता है, इस हवाले से 2 बाब कायम है। पहला बाब देखिए, बाब वसूल सवाब सदक़ात इलल मैयत, सदक़े के सवाब का मैयत को पहुँचना, इसके बारे में बाब। दूसरा बाब साथ देखिए, बाबू मा यलहक़ुल इंसान मिन सवाब बादा वफ़ाती, जो इंसान को वफ़ात के बाद सवाब चीज़ों का मिलता है वो क्या है। ज़रा देखिए, उन्होंने एक हदीस, कई हदीसें निकल की हैं। एक हदीस जो मैं आपके सामने बयान करता हूँ, सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है, अन्ना रजुलन क़ाल लिन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक शख्स ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की, इन उम्मी उफ़ तुलितत, मेरी वालदा फौत हो गई, यानी अचानक मर गई, और मेरा गुमान यह है कि अगर वो कलाम करती तो तसद्दक़त, तो सदका करती, फ़ालिया अजरुन इन अतसद्दक़ अन्हा, मैं उसकी तरफ से सदका करूँ तो क्या उसको पहुँचेगा? क़ाल नअम, हुज़ूर ने फरमाया हाँ। अब ज़रा इसके हाशिए पे आ जाइए जो इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह का है, यानी शरह नववी, इमाम शरफुद्दीन नववी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, फ़ी हाज़िल हदीस जवाब सदक़ती अनिल मैय्यत व इस्तिहबाबुहा, इस हदीस में मैयत की तरफ से सदका करना इसका जवाज़ भी है और उसका मुस्तहब होना भी है। व इन्ना सवाबहा यसिलुहा व यनफ़उल मुतसद्दिक़ु अयदन, और ये भी पता चला है कि इस सवाब मुर्दे को पहुँचता है, उसको नफ़ा भी देता है, और मुतसद्दिक़ को, सदका करने वाले को भी इसका नफ़ा होता है। वहादा कुल्लुहु अजमा अलैहिल मुस्लिमून, दीज ऑल थिंग कंसेंसस ऑफ मुस्लिम हैव बीन डेवलप्ड, ये वो चीज़ है जिस पर मुसलमानों का इकट्ठ हो चुका है। अब ज़रा गौर कीजिए, इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह इतने पुराने हैं और उनके आज से 900 साल पहले भी इस पर इजमा मुनअक़िद था कि मुसलमान सब मानते थे कि मुसलमानों के लिए साले सवाब करना उनको पहुँचता है, और ये साले सवाब की कबील से ही है जो मुहर्रम की सबील हम लगाते हैं। ये मेरे सामने फ़िक़्ह अलल मज़ाहिब अल अर्बा है।
یہ چاروں اماموں کی فقہ کی کتاب ہے، ان کے مذاہب اس میں درج ہیں۔ اس کا صفحہ نمبر 304 ہے، مطبوعہ دار الغد الجدید۔ دیکھیے گا، کہتے ہیں کہ میت کے پاس کھڑا ہونا، وہاں پر میت کے پاس جانا، میت کے گھر میں جانا، اس کے حوالے سے قبروں میں جانا، اس کے حوالے سے لکھتے ہیں وَيَنبَغِي لِلزَّائِرِ الاشتغال بالدعاء والتضرع والاعتبار بالموتى وقراءة القرآن للمیت۔ جب کوئی قبروں کی زیارت کے لیے جائے تو اس کے لیے چاہیے یہ کہ وہ دعا کرے، وہ عاجزین کی ساری کے ساتھ گڑ گڑائے، وہ مردوں کے ساتھ عبرت حاصل کرے، وہ قرآن کی مردوں کے لیے تلاوت کرے۔ فإن ذلك ينفع المیت علی الاصح قول پر اس کا میت کو فائدہ ہوتا ہے۔ اب ذرا غور کیجیے گا، امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے ریاض الصالحین۔ ریاض الصالحین کے اندر انہوں نے زیارت قبور کے آخر میں یہ بات درج کی ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ قبر کے سرانے کو کھڑے ہو کر پڑھا جائے، بلکہ سارا قرآن ختم کرنا مستحب ہے۔ آگے چلیے، یہ میرے سامنے شرح الصدور ہے۔ شرح الصدور کا پورا باب ہے جو امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے باندھا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے مختلف احادیث بیان کی ہیں، اقوال بیان کیے ہیں، اور باب ہے الخامسون، یعنی باب نمبر 50 شرح الصدور کا، باب ما ينفع المیت فی قبری، جو چیزیں میت کو قبر میں فائدہ دیتی ہیں۔ انہوں نے بہت ساری چیزیں لکھی ہیں اور میں آپ کے سامنے صرف ان میں سے چند باتیں ذکر کروں گا۔ دیکھیے، ایک صفحہ نمبر 290 دیکھیے ابن ابی دنیا سے نے روایت کیا ہے ان سفیان، حضرت سفیان سے، قال كان يقال الاموات احوج الى الدعاء من الاحیاء الى الطعام والشراب۔ جتنی زندوں کو کھانے کی اور پینے کی محتاجی ہوتی ہے، اس سے زیادہ محتاج جو ہم سے بچھڑ گئے ہیں ان کو دعا کی ہوتی ہے۔ وقد نقل غیر واحد الاجماع على ان الدعاء ينفع المیت، اور غیر واحد بہت سارے لوگوں نے اس بات کو نقل کیا ہے کہ میت کی طرف سے جو زندہ دعا کرتے ہیں وہ میت کو فائدہ دیتے ہیں، اور اس کی دلیل من القرآن، اس کی دلیل قرآن سے ہے قولہ تعالی والذین جاءوا من بعدهم یقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان۔ اے اللہ ہمیں بخش دے، جو بعد میں آئے وہ اپنے گزشتہ مسلمانوں کے لیے دعا کرتے ہیں، اے اللہ ہمیں بخش دے، ہمارے گزشتہ مسلمان بھائیوں کو بخش دے جو ایمان میں ہم سے سبقت لے گئے۔ اسی طرح بہت ساری روایات انہوں نے نقل کی ہیں، لہذا اس لیے اور اصال ثواب صدقات کے حوالے سے بھی ہیں کہ بعض صالحین کو خواب میں دیکھا گیا تو انہوں نے کہا کہ ہمارے صدقات کا، ہمارے ہدیوں کا کیا ہوتا ہے؟ کیا آپ زندوں کی ہدیوں کو پہچان تعریف الاموات ہدیت الاحیاء، کیا مردے زندہ کی ہدیوں کو جو ہم ہدیہ کرتے ہیں ان کو اصال ثواب کرتے پہنچتا ہے، ان کو پہچانتے ہیں اس کو؟ انہوں نے فرمایا یا بنی لولا الاحیاء لہلکت الاموات، اگر زندہ نہ ہوتے تو مردہ ہلاک ہو جاتے۔ مثلا اصال ثواب کرنا یہ فائدہ دیتا ہے۔ اس سے بھی روایت ہے اور وہ بھی اصال ثواب پر ہے، تو اصال ثواب کرنا مردوں کو زندوں کا یہ پہنچتا ہے، بالکل اس کا ثواب ہوتا ہے۔ اس قدر تو اجماع ہے کہ اصال صدقات پہنچتے ہیں، تو لہذا یہ سبیل لگانا بھی صدقہ ہے، لنگر بانٹنا صدقہ ہے، سب صدقہ ہے۔ آئیے سبیل کے حوالے سے بالخصوص ایک حدیث میں آپ کو بیان کروں۔ یہ میرے سامنے ابو داؤد شریف کی کتاب الزکوٰۃ ہے، باب فضل سقی الماء، پانی کا پلانے کی فضیلت کیا ہے۔ دیکھیے، حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہ قال یا رسول اللہ، انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان ام سعد ماتت، ام سعد فوت ہو گئی، فأی الصدقات افضل، کون سا صدقہ افضل ہے؟ حضور نے فرمایا الماء، پانی۔ فحفر بئرا وقال هذه لام سعد، انہوں نے ایک کنواں کھدوایا اور کہا یہ کنواں سعد کی ماں کا ہے۔ کیا مطلب اس کا؟ کیا یہ لام تملیک کا ہے؟ ام سعد، یہ سعد کی ماں اس کی مالک بن گئی؟ نہیں، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا ثواب، یعنی اس کنویں کا جو ثواب ملے گا پانی پینے کا، وہ سعد کی ماں کے لیے مختص ہے، یوں کہہ لیے لام اختصاص۔ تو لہذا اس لیے زندوں کا پانی بنا کر بانٹنا، اس کا خاص و عام کو پلانا، بالکل اس کا ثواب ہوتا ہے، جس کے لیے نیت سے کیا جائے اس کو پہنچتا ہے۔ میرے سامنے یہ ابو داؤد شریف کی ہی ایک اور جلد ہے اور اس کی روایت نمبر 2883 ہے۔ عاص بن وائل نے اپنے بیٹوں کو یہ وصیت کی کہ اس کی طرف سے 100 غلام آزاد کیے دیں۔
اب اس کا ایک بیٹا مسلمان ہو گیا اور دوسرا مسلمان نہیں تھا. دوسرے نے 50 غلام آزاد کر دیے، لیکن دوسرے نے جو مسلمان تھا 50 غلام آزاد نہیں کیے. انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی آپ کی بارگاہ میں آ کر، یا رسول اللہ ان ابی اوصى بعتق 100 رقبہ وان ہشاما اعتق عنہ 50. میرے بھائی نے، ہشام نے 50 غلام تو آزاد کر دیے عاص بن وائل میرے والد کی طرف سے، اور بقیت علیہ 50، لیکن 50 باقی ہیں. اور بقیت علیہ 50 رقبہ فاعتق عنہ، کیا میں اس کی طرف سے آزاد کروں؟ سرکار نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ لو کان مسلما، اگر وہ مسلمان ہوتا، فاعتقتم عنہ او تصدقتم عنہ او حججتم عنہ فلا ذلک، تو تم اس کی طرف سے غلام آزاد کرتے، صدقہ کرتے یا حج کرتے اس کی طرف سے، تو اس کو پہنچتا بلغہ ذلک. اس لیے یہ اصول واضح ہو گیا، صحیح حدیث ہے یہ، کہ زندوں کا سال ثواب مردوں کو پہنچتا ہے بشرط کہ وہ مردہ مسلمان ہو. لہذا سبیل لگانا، لنگر بانٹنا بالکل جائز اور درست کام، مستحب کام ہے. اس کو کافروں سے یا کسی رافضی تشبیہ دینا، رافضی اگر کوئی اچھا کام کرتے ہیں، رافضی اگر جتنے کام کرتے ہیں، رافضی کوئی اگر جمعہ پڑھتے ہیں تو ہم بھی جمعہ پڑھنا چھوڑ دیں؟ کیا وہ اگر کوئی صدقہ دیتے ہیں مخصوص، ہم بھی صدقہ دینا چھوڑ دیں؟ کیا وہ اور جو نماز پڑھتے ہیں نماز پڑھنا چھوڑ دیں؟ یعنی بہت سارے ایسے کام ہیں جو رافضی کرتے ہیں. تو تشبہ بالروافض ہر چیز میں نہیں ہے. ہمارے اہل سنت جس طرح جمعہ ان پر وہ فرض مانتے ہیں، ہم بھی فرض مانتے ہیں، اسی طرح سال ثواب وہ بھی مانتے ہیں، ہم بھی مانتے ہیں، ہماری کتابوں بھی ہے. تو مشترکہ چیزیں بعض ہوتی ہیں. تو یہ کہنا کہ تشبہ روافض کی وجہ سے منع، بالکل ہر چیز تشبہ کی وجہ سے منع نہیں ہوتی، کچھ مخصوص اس کے شرائط ہوتی ہیں. اللہ سے دعا اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.